अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट ने जी इस दफा अपने कद से बड़ा पंगा ले लिया है। मलिक रियाज के खिलाफ नैब की जानब से अलामिया जारी हुआ और उसके बाद मलिक रियाज का जवाब आया, खबरदार अपनी हद में रहो। मैं जर्नैलों को भी जानता हूं, मैं बड़े सहाफियों को भी जानता हूं और सियासतदानों की औकात क्या है मुझे सब पता है। लिहाजा मेरे पास पिछले 30-40 सालों के राज हैं, औकात में रहो, मुझे मत छेड़ो। उसके बाद इमरान खान का अडयाला जेल से पैगाम आया था कि मलिक साहब बिस्मिल्लाह करें, जरा पब्लिक करें वो जो सारे राज है आपके पास, अब फिर आप देख क्या रहे हैं। उसके बाद जनाब आज ख्वाजा आसिफ साहब की जानब से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें उन्होंने कहा कि जब अदारे हरकत में ना आए तो अल्लाह की पकड़ आ जाती है। अब हुकूमत मलिक रियाज पर हाथ डालेगी, हुकूमत मलिक रियाज को अरब अमारात से वापस लाएगी। इस हवाले से मुआहदा मौजूद है। यानी अपनी कद से बड़ी बात कर दी ख्वाजा आसिफ ने। मलिक रियाज दुबई के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहा है, आप दुबई से इन्वेस्टमेंट मांग रहे हैं, तो एक बड़ा फर्क है। फिर मलिक रियाज अरशद शरीफ नहीं है कि आप उसको वहां से निकलवा दो, मजबूर कर दो। मलिक रियाज एक बहुत बड़ा टाइकून है जिसकी जेब में हाजिर सर्विस जर्नैल, आईएसआई के अफसरान, सियासतदान, बड़े मीडिया हाउस, यानी आप टीवी पर मलिक रियाज का नाम भी नहीं ले सकते, बीप लग जाती है। ख्वाजा साहब ने कहा कि मैं लेके आऊंगा। अब खबर क्या है? खबर यह है कि आज मलिक रियाज की जानब से सरप्राइज आ सकता है। यानी शाकिर महमूद अवान रिपोर्टर हैं, बड़े नौजवान और बड़े दबंग तगड़े लाहौर से, वो ये दावा करते हैं कि मलिक रियाज ने हुकूमत को झटके देने का फैसला कर लिया है। पहला झटका आज दिया जाएगा। इस मर्तबा मलिक रियाज का मुकाबला सहूलतकारों से है। यानी मलिक रियाज ने जो कहा था ना कि इंसान के बच्चे बन जाओ, मेरे पास तुम्हारे कच्चे चट्टे हैं, तो आज ये शाकिर साहब दावा कर रहे हैं कि मलिक रियाज की जानब से सरप्राइज आ सकता है और मलिक रियाज के पास सबकी चाबियां हैं, जितने भी बंद ताले हैं ना, सबकी चाबियां मलिक रियाज के पास हैं। और अब ये जिन लोगों ने मलिक रियाज से पंगा लिया है ये पछताएंगे क्योंकि इनकी इतनी औकात नहीं है। दूसरे नंबर पे जनाब पीटीआई जो एहतजाज कर रही थी, नाक में दम किया हुआ था, हर रोज असेंबली के अंदर अर्दली अर्दली के नारे लगते थे, इमरान खान की रिहाई के नारे लगते थे, चोर चोर के, तो और ऊ का एहतजाज होता था। तो लिहाजा अब हुकूमत की जानब से सरेंडर कर दिया गया है। खबर यह है कि पीटीआई के जुनेद अकबर को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी जो है वो पहले नामजद किया गया इमरान खान की जानब से, और अब मुस्लिम लीग नून के अरकान और पीटीआई के जुनेद अकबर की हमायत करेंगे। यानी अब नून लीग की जानब से यह ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है कि हम जुनेद अकबर को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी बनाने के लिए तैयार है। अब जुनेद अकबर जो है बड़े दबंग एमएनए, बड़े नजरियाती हैं पीटीआई की ये एमएनए, तो ये कौमी असेंबली के अंदर पीटीआई की पहली जीत होने जा रही है। दूसरी तरफ जी पीपल्स पार्टी वाले रूठे हुए हैं, नाराज। और पीटीआई पीपल्स पार्टी इस वक्त डबल माइंडेड कि एक तरीका तो ये है कि अपनी सियासत किसी हद तक बचाई जाए जो कि तबाह हो चुकी है, और बिलावल के लिए रास्ते खोले जाएं। कैसे? पीटीआई के साथ मिलकर, पीटीआई के साथ मिला जाए, उन्हें एतमाद में लिया जाए, नून लीग से जान छुड़वाई जाए। अब अगर ये जान छुड़वानी है तो इसका मतलब यह अपने एस्टैब्लिशमेंट से जान छुड़वानी है, नून लीग से नहीं, एस्टैब्लिशमेंट से। अब एस्टैब्लिशमेंट से आप पंगा ले नहीं सकते, आपकी इतनी औकात नहीं है। कैसे? पीपल्स पार्टी और पीटीआई ने मिलकर एहतजाज किया असेंबली के अंदर जब पीका एक्ट मंजूर हुआ। एहतजाज मिलकर कर रहे थे कि मीडिया का गला घोंट रहे हैं, सोशल मीडिया का गला घोंट रहे हैं, आप क्या काला और स्याह कानून आप पास कर रहे हैं। लेकिन मजे की बात यह है पीपल्स पार्टी वाले एहतजाज तो कर रहे थे, बढ़ चढ़ के कर रहे थे, लेकिन जब वोटिंग हुई ना, वोटिंग, तो पीपल्स पार्टी ने वोट पीका एक्ट के हक में दिया। एहतजाज उसके खिलाफ कर रहे थे। आप जरा मुनाफिकत का अंदाजा करें और वो जो खौफ है उसका अंदाजा करें, वो जो तलवे चाट रहे हैं। अब ऐवान सदर के अंदर बैठना इतना आसान काम तो नहीं है ना, या गिलानी को जितवा लेना
ملتان سے، حالانکہ وہ ہرا ہوا تھا، پھر سینٹر بنوانا تو اتنا آسان کام تو نہیں ہے نا، قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ غیرت کا مظاہرہ بھی کرنے کی کوشش کریں اور آپ جو ہے وہ سیٹوں پر بھی رہیں، تو ایسا نہیں ہوتا، آپ عہدے بھی لیں. تو لہٰذا اس حد تک یعنی پاکستان کا میڈیا اور پاکستان کے لوگ حیران پریشان ہیں. یہ منافقت کہاں سے، اتنی بڑی منافقت کی مثال. ایم کیو ایم بھی اتنی زیادہ منافق. ایم کیو ایم کھلی کہتے ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ہیں، کھل کر کہتا ہے فیصل واڈا کہ ہم ٹاؤٹ ہیں، محسن نقوی کھل کر کہتے ہیں کہ ہم ٹاؤٹ ہیں. اور ان سے اچھا تو جسٹس امین الدین ہے جو کھل کر سپریم کورٹ کی مخالفت کرتے ہیں اپنے ادارے کی. لیکن ان لوگوں نے جو ہے وہ احتجاج بھی کر دیا اور ووٹ بھی دے دیا. اب یوسف رضا گیلانی صاحب جناب روٹھے ہوئے ہیں، ناراض ہے. کس سے؟ اسٹیبلشمنٹ سے. خبر سنیے. سینیٹر اعجاز چودھری کے پروڈکشن آرڈر پر عمل درآمد نہ ہونے پر چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے اجلاس کی صدارت سے انکار کر دیا. جب تک پروڈکشن آرڈر پر عمل درآمد نہیں ہوتا اجلاس کی صدارت نہیں کروں گا. اب گیلانی صاحب نے ایک آرڈر جاری کیا ہوا ہے، اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا، وہ لایا نہیں جاتا اعجاز چودھری صاحب کو، اور گیلانی صاحب اب روٹھے ہوئے ہیں. گیلانی صاحب جب بھیک مانگ کے پیروں کے اندر جوتوں کے تسموں کے ساتھ لٹک کر آپ عہدے لیتے ہیں تو پھر آپ یہ روٹنا آپ کا بنتا نہیں ہے. جب بھیک میں عہدے ملے ہوں نا، پھر ایسے نہیں ہوتا کہ آپ اپنی بھی کریں. جب آپ اپنا ضمیر بیچ دیں تو پھر آپ یہ کام نہیں کر سکتے، پھر اصول چھوڑ دیں. دیکھیں ان صحافیوں کو، ان ویلاگروں کو جنہوں نے اپنا ضمیر بیچ دیا ہوا ہے. جب آپ ضمیر کا سودا کر دیتے ہیں تو پھر آپ کتنی اوقات نہیں ہوتی کہ آپ سچ کو سچ کہیں اور جھوٹ کو جھوٹ کہیں. تو لہٰذا اس وقت جو ہے وہ ایک منافقت کا بازار گرم ہے اور منت کی جا رہی ہے کہ ہماری عزت کی طرف دیکھیں. اور جنہوں نے نون لیگ کی عزت کی طرف نہیں دیکھا کہ وہ انہوں نے کہا ملاقات کروانی ہے عمران خان سے جیل میں، انہوں نے کہا کوئی نہیں کروانی، اور پھر انہوں نے اپنی مرضی سے چھٹی والے دن عدالت کھلوا لی، وہ جیل کھلوا لی. تو لہٰذا دوسری طرف جی شیر افضل مروت، ان کا معاملہ بڑا وہ کمپلیکیٹڈ ہو گیا ہے. آج حالانکہ شیر افضل مروت نے کہا کہ جھوٹی خبر ہے، جھوٹ ہے، میری عمران خان سے ملاقات کے حوالے سے کوئی ایسا نہیں چیز کہ عمران خان نے بالکل نہیں کہا کہ یہ میرا وکیل نہیں ہے. میڈیا پہ جھوٹی خبر چلی ہے، سوشل میڈیا پہ جھوٹی خبر چلی ہے. ایک مخصوص طبقہ ہے جو مجھے بدنام کرنا چاہتا ہے، میں چھوڑوں گا نہیں انہیں، یہ ہے وہ ہے. اور شیر افضل مروت نے کہا کہ جس دن مجھے پتا چل گیا کہ عمران خان کو میری ضرورت نہیں ہے، عمران خان کو میری پرچھائی بھی نظر نہیں آئے گی. لیکن آج اڈیالہ جیل سے پروانہ آ گیا جی. وہ جج صاحب نے لکھ کر دے دیا اپنا ریٹن آرڈر جو ہے، وہ جو سماعت ہوئی تھی، تو ریٹن آرڈر کے اندر جناب لکھا ہوا ہے کہ عمران خان نے واضح طور پہ ہدایت کیا کہ شیر افضل مروت کو اڈیالہ جیل آنے کی اجازت نہیں ہے، وہ اب سے میرا وکیل نہیں ہے. تو لہٰذا اب تو کوئی شک نہیں رہ گیا. وہ جو لوگ شاید سمجھ رہے تھے کہ شاید جھوٹ ہو، شاید سچ ہو، کیا نہ ہو سکتا ہے عمران خان نے کہا ہو سکتا ہے نہ کہا ہو. اب ریٹن آرڈر سامنے آ گیا ہے کہ خان کی جانب سے کہا گیا ہے شیر افضل مروت میری نمائندگی مت کرے، وہ اب سے میرا وکیل نہیں ہے، اس کے اڈیالہ جیل داخلے پر پابندی لگائی جائے. تو لہٰذا مروت کا پروگرام تقریباً ختم شد ہو چکا ہے. اگرچہ مروت نے مشکل ترین وقت میں پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا، کھڑا ہوا، اور مروت کو ظاہر ہے پھر وہ جیتا بھی، عزت بھی ملی، بے شمار عزت پوری دنیا کے اندر مروت کی ایک فالوئنگ اور پاکستان میں. لیکن جب آپ پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کریں اور پھر ظاہر ہے آپ کو قیمت تو ادا کرنی پڑتی ہے، اور بڑی ایک میچورٹی چاہیے ہوتی ہے پاکستان کی سیاست میں سروائیو کرنے کے لیے. اور یہاں پہ تو لابنگ اور آگے پیچھے گروپ بندیاں پی ٹی آئی کے اندر، لہٰذا یہ ساری چیزیں مروت کے سابق ہو چکی ہیں. دوسرے نمبر پہ ایک دن رہ گیا ہے، پہلے بھی آپ کو بتایا تھا، سکندر سلطان راجہ کی ریٹائرمنٹ میں، اور اس وقت کوئی پروگرام نہیں لگ رہا کہ کوئی نیا الیکشن کمشنر آئے گا یا کوئی نام آئیں گے سامنے. بلکہ بے شرمی کی انتہا دیکھیے، یعنی ڈٹھائی اور بے شرمی کی انتہا دیکھیے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ خاص کام جہاں پاک کہ وہ مدت پوری ہو رہی ہے سکندر سلطان راجہ کی، نئے نام سامنے آتے، ڈسکشن ہوتی. اعظم نذیر تارڑ جو کہ وزیر قانون ہے، وہ کہتے ہیں 26 یعنی ترمیم کے تحت موجودہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کام جاری رکھیں گے. ان کا 26 ترمیم ہو گئی ہے اور وہی کام جاری رکھیں گے. لہٰذا ترمیم کے اندر تو لکھا ہے اگر اتفاق نہ ہو سکے پھر وہ کام جاری رکھیں گے اپوزیشن اور حکومت میں. ابھی تک تو کوئی نام ہی سامنے نہیں آئی جن پہ اتفاق یا اتفاق نہیں ہونا تھا. تو لہٰذا پہلے ہی کہہ دیا گیا کہ وہ کام جاری رکھیں گے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہ جو گندا نظام ہے
یہ جو فارم 47 کی حکومت بنائی گئی ہے اس کا چوکیدار جو ہے وہ اسکندر سلطان راجہ ہے. اس وجہ سے اسکندر سلطان راجہ کو بھی ایک قسم کی ایکسٹینشن جو ہے وہ مل گئی ہے.